عشق اور چیزا جنہیں بلال کے عشق نبی جو لگو سرکار جے خدمت میں حاضر چھو کیونکہ کلمے جی تلقین تھی کلمو طیب کلمو شہادت یا تلقین تھی ویٹھو ویٹھو موقع تو کرے فرمان تا بلال ابن سائنسی کو مٹی دو جاتو بلال ابن پر کلمے کے اظہار نہ کر جائیں مونجا سائیں سیکھائر بٹھا تو وری جھلیو بٹھا بلال مشرکن جو زورا مچو مچو تھی ہوئی ہن متا کو تو کے دکھ پہنچائے ماں صحیح نہ سکتا دعا پیدی نکتو تو سامو ٹولو مشرکن جو آئیو اور سرکار منو کئی پھر عشقو تھیو عشقو تھیو عشق لگے تو مسو اچھے نا دنیا عشق لگن تھا زندگی گم کرے تو پر جے کے مٹھے مالک اے نبی جو عشقا وہ اب زندگی زندگی آئے دوستو شرک نہ ہے کل جا الحق وزحق الباطل ان الباطل کان دھوکا حق اساں جو نبی آ نبی آیو جا الحق نبی آیو حق آیو حق آیو وزحق الباطل باطل بھگو ان الباطل کان دھوکا باطل جو کم بھگ بھجنا قرآن نبی تے نازل چھو پیرے حکم نبی تے آئے نبی سائیں حق تھی آئے حق جی مانائے سچو رہنے کے حق نبی چون میں کیلو گناہ تو چھوتھو چڑے چھوتھو مسئلہ اتھلائیں چھوتھو کنن جاگر ترسے نرسو پانچی دل میں جاتی پائے یار کے راضی کر پانچی پناہ کے رسوں پانچی پناہ کے رسوں پانچی خطان کے رسوں مٹھے مالک جے کرم کیڑو قصو ہو مشرکن جے سامو کلمو شروع تھی ہو مشرکا حیران ہن زر خرید غلام ایدی جریت ایدی طاقت جو پانچ نبی جو کلمو اساں جے سامو پڑھے تھو متھوں کری پیا لوہو لوہان تھی ہو زبان میں کلمو آ سبحان اللہ چودھارو مچہ باہ جا برن تھا چربی پگھرے جی تھی زبان میں کلمو آ ہن جو مالک متھوں آیو بلال آخری پسواتی انہی کلمے کے چھڑ مکہ میں دیکھا تو تو عورتیں پسند کریں تو کہ شادی کرائیں بھلی جا اٹھارا جائیں دنیا جائیں پانا فرمائیں بے شک تو وہ جو مالک ہیں تو خرید کے ہو پر آج ماں محمد درت رکام جی چکو آئے ہیں آج وہ بلال عشق نہ چیز کے چیز کندو ہوا عشق انہی مقامتیں پہچائے جاتے بے وہ نہ پہچی سکے تری فاتحان شان میں دلبر محمد مصطفیٰ مکت المکرم میں تشریف سیوا ہے اذان جو وقت ہی نماز ہے اللہ اللہ پان فرمات عین بلال بلال کا تھیا خدمت میں آئے بلال اذان دے مجھا دلبر ہاؤ کاتے بھی ہی دیا پان فرمائنتا بیت اللہ جب متھا بھی ہی باندھرے اج تائیں کہیں کھے طاقت نہ ہے تو بیت اللہ جے متھوں پاک دے نہیں دور میں نہ اگے دور میں بلال بیت اللہ تے بیٹھو آ بلال مجھی پیو مسئلو یاد اچیو تب مدینہ طیبہ میں ہم اذان دیندو ہم تو بیت اللہ جے من جو مہو اج خود سرکار بیت اللہ جے متھاں بھی آرے اذان تو جہرائے ہانے کارے مہو کیا بلال تاخیر چھوکر سائیں بھی حقیقتا کاجے محکیاں پانا مرکن تا فرماتا بلال اجو اسان محکر باگر اجو بلال جو اکیوں مجھے سرکار جو باگ چہروا بلال آزان لی دو رہے چھو شان نیرت بلال جو مقام ہوں دو نبی پاک جے سام ہو نبی پاک کے تقینے تقینے اذان کرے یہ شاہ محبت عشق جو کو نا چیز کے چیز کندو انہی مقامت پتا جو کو دو نتو پچی سکے انہی لا کچھ عشق جو ذرو سینے میں رکھو کچھ محبت جو کنو یار سان کائو اے دنیا
پانی آ لذت بیکار آ ہر شے چھڑنی پوندی امر کے چھڑنا پوندو ابے کے چھڑنا پوندو گھر کے مالن کے بنگلن کے دنیا کے کچھ نہ ہے وقت وہ ویاہ جو پئی نہ تھے